बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इन दिनों कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी और स्कूल्स जो हैं एक प्रोपेगेंडे का शिकार हैं कि सरकारी तालीमी इदारों के अंदर एनरोलमेंट बहुत कम है और दाखिले के लिए तलबा का जो रुझान है वो कम हो गया है। और इस बात का इल्ज़ाम जो है शायद असातिज़ा को दिया जाता है। लेकिन अगर हम एक सर्वे करें और उन हालात का जायज़ा लें कि जिसके नतीजे में ये कंडीशन वाक़ हुई कि तालीमी इदारों के अंदर एनरोलमेंट वो कम हो गई है या तलबा का तालीमी इदारों की तरफ दाखिले का रुझान कम हो गया है, इसकी क्या वजह है? बड़े बड़े नामी ग्रामी जो तालीमी इदारे हैं उनके अंदर मुख्तलिफ़ मज़ामीन के अंदर दाखिले की जो तलबा की सीटें हैं वो खाली हैं और वो यूनिवर्सिटीज़ बार बार डेट एक्सटेंड करके तलबा को दाखिले का मौका फ़राहम कर रही हैं और फिर भी कुछ डिसिप्लिन के अंदर सीटें खाली की खाली ही रह जाती हैं। मुख्तलिफ़ लेवल पर अगर हम इसका तज्ज़िया करें तो ये कहा जा सकता है कि हमारी जो ब्यूरोक्रेसी और इसी तरह जो सियासतदान हैं इन्होंने एक वक्ती प्रेशर को बर्दाश्त करने की बजाय इदारों पर एनरोलमेंट एनहांस करने का प्रेशर डाला और तालीमी इदारों के अंदर बग़ैर किसी मनसूबा बंदी और वसाइल के तलबा को दाखिला दिया जाता, जिसके नतीजे में आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल ये हुई कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है वो दिन ब दिन गिरती गई और इदारों के अंदर, तालीमी इदारों के अंदर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन एक बड़ा क्वेश्चन मार्क हो गया। शुरू में तो ये कहा जाता रहा कि सरकारी तालीमी इदारों के अंदर सहूलियात का फुकदान है। यकीनन जब आप एक बड़ी एनरोलमेंट कर लेते हैं, जबकि इदारे के अंदर वो सहूलतें, असातिज़ा, लेबॉर्ट्रीज़ और इसी तरह वहाँ की बिल्डिंग और सफाई, दीगर जो बच्चों की ज़रूरियात होती हैं वो वहाँ पर आप उन्हें मुहैया नहीं कर सकते, ये भी एक बहुत बड़ा इफ़ेक्ट होता है। अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि बहुत से इदारों के अंदर असातिज़ा जो हैं उनकी तादाद काफ़ी मौजूद है, लेकिन कुछ तालीमी इदारे, ख़ास तौर पर स्कूल और कॉलेजेस ऐसे हैं जहाँ पर असातिज़ा तकरीबन ना होने के बराबर हैं। इस तरह हम कह सकते हैं कि स्कूलों के अंदर या तालीमी इदारों के अंदर जो स्टाफ की अपॉइंटमेंट है वो इर्रेशनल है, रैशनल नहीं है। अब गवर्नमेंट इस पर कई दफ़ा तवज्जो दे चुकी है और कोशिश कर चुकी है कि स्टाफ की रैशनलाइजेशन की जाए, लेकिन इर्रेशनलाइजेशन के रास्ते में बहुत सी सियासी और दीगर रुकावटें खड़ी हो जाती हैं और प्रेशर्स मुख्तलिफ़ कॉर्नर से आना शुरू हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि जहाँ पर स्टाफ तो बहुत मौजूद है, लेकिन वहाँ पर क्लासों का एक नॉर्म जो सेट कर दिया गया है कि एक एक क्लास के अंदर 100 तालिब इल्म, ये एक बहुत बड़ी तादाद है। 100 तालिब इल्म की क्लास तो नहीं हो सकती, आप एक जलसा तो कह सकते हैं। उन्हें एक वाज या एक लेक्चर सुना दिया जाए, ये तो हो सकता है, लेकिन एजुकेशन इतने बड़े मजमे को देना एक उस्ताद के लिए मुमकिन ही नहीं है। आप लोग जानते होंगे कि काफ़ी अरसा पहले जो स्कूलों और कॉलेजों की जो एनरोलमेंट थी, ख़ास तौर पर प्राइमरी स्कूल में 15-20 से ज़्यादा बच्चे एक क्लास में नहीं होते थे, क्योंकि प्राइमरी के अंदर वो बच्चे होते हैं जिनको उंगली पकड़कर सिखाना होता है, पढ़ाना होता है, लिखना सिखाना होता है। अब वहाँ पर अगर 100 बच्चे की या 50-60 की भी क्लास हो जाएगी तो इन बच्चों को सिखाया नहीं जा सकता। एक उस्ताद किसी एक आधे बच्चे को सिखाने की कोशिश करेगा और इसी तरह वो लेक्चर देता रहेगा, जिसका नतीजा वही होगा कि बाकी बच्चे जो हैं वो सीख नहीं पाएंगे। इसी तरह जो बड़े यानी हाई स्कूल हैं उनके अंदर भी यही सूरत हाल है कि 25-30 की क्लास होती थी,
لیکن اب وہاں پر میں نے 100 سے اوپر بھی بعض جگہوں پر کلاسیں دیکھی ہیں، کیونکہ یہ ایک سیاسی پریشر تھا، بیوروکریسی کا پریشر تھا کہ انرولمنٹ کے اندر اضافہ کیا جائے۔ یہ بہت غلط سوچ ہے کہ ایک ادارے کے پاس جتنے وسائل ہیں آپ اس کے مطابق اس کی انرولمنٹ رکھیں۔ انرولمنٹ اگر آپ نے انہانس کرنی ہے تو آپ اس کے ساتھ الگ ادارہ بنائیں یا کوئی بلاک بنائیں، وہاں پر پراپر سٹاف جو ہر چیز دیں، لیکن کلاسوں کے اندر جو انرولمنٹ ہے اس کے اندر اضافہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اداروں کے اندر تو انرولمنٹ کے اندر اضافہ کریں، لیکن جو کلاس کا نارم ہے اس کے اندر اضافہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ غلط سوچ ہے۔ اس کے نتیجے میں کوالٹی آف ایجوکیشن بہت زیادہ گری ہے، اور اس نے ہر لیول پہ، وہ یونیورسٹی ہے، کالج ہے یا اسکول ہیں، کوالٹی آف ایجوکیشن ختم ہوئی ہے۔ ہم نے انرولمنٹ کے چکر میں ہماری بیوروکریسی اور سیاستدانوں نے تعلیمی اداروں کا بیڑا غرق کیا ہے۔ پنجاب یونیورسٹی کی ایک مثال لے لیں کہ پنجاب یونیورسٹی کا جو اسٹینڈرڈ ایک کلاس کا ہے وہ 30 بچے ہیں، کیونکہ میں ایک جگہ پر پرنسپل تھا تو وہاں پر ایک سبجیکٹ میں 30 بچے صبح ان کی کلاس تھی جو یونیورسٹی کی طرف سے منظور تھے، اور 30 ہی شام کو تھی۔ لیکن شام کے جو بچے تھے ان کو بہت زیادہ فیس دینی پڑتی تھی، کیونکہ جو سیلف فنانس تھا تو شام کے وقت بچوں کو جو پڑھانے والے اساتذہ تھے ان کو بھی جو ریمونریشن دینا ہوتا تھا، آنریریا جو دینا ہوتا تھا، وہ انہی کی فیس سے دیا جاتا تھا۔ تو میں نے پنجاب یونیورسٹی سے یہ درخواست کی کہ مارننگ کے ٹائم میں ہمیں جو 30 شام کو سیٹیں ہیں وہ مارننگ میں دے دی جائیں، تو مارننگ کے اندر ہی 60 سیٹیں ہمیں کر دی جائیں۔ بہرحال میری کافی کوشش سے پنجاب یونیورسٹی کی جو انتظامیہ تھی یا جو ان کی کمیٹی تھی، اس کمیٹی نے 50 کی اجازت دی۔ انہوں نے کہا کہ 50 سے زیادہ ہم اجازت نہیں دے سکتے، آپ میکسیمم، وہ پہلے مجھے انہوں نے 40 سے کہا، لیکن میں نے جب اصرار کیا تو وہ 50 تک وہ ایگری ہو گئے۔ یقیناً یہ نارم جو تھا، جو اسٹینڈرڈ جو تھا وہ 30 کا، وہ اس سے زیادہ تھا۔ میں نے بچوں کی فیسوں کو دیکھا، ان پر جو فنانشیل برڈن تھا اس کو دیکھا، تو بہرحال میرے اصرار پر انہوں نے 50 سیٹیں ہمیں ایلوکیٹ کرتی مارننگ کے لیے۔ تو لیکن آہستہ آہستہ مجھے یہ احساس ہوا کہ ہم جو اس طرح انرولمنٹ کے اندر اضافہ کر رہے ہیں یہ غلط کر رہے ہیں۔ کلاسوں کے اندر انرولمنٹ کا اضافہ بالکل غلط ہے، ٹیکنیکلی غلط ہے۔ اس وقت صورتحال یہ پیدا ہو چکی ہے کہ اگر ہم اس سسٹم کی طرف واپس جانا چاہیں جو آج سے 30-40 سال پہلے تھا، تو ہمارے لیے واپس جانا مشکل لگ رہا ہے۔ جہاں پر سٹاف وافر موجود ہے، اگر ان سے یہ کہا جائے کہ کلاسیں کم تعداد کی بنا کر تمام سٹاف کو انگیج کیا جائے، تو وہ اس کے لیے راضی نہیں ہوتے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 60-70 کی کلاس، یہ کون سی کلاس ہے، کوئی بات نہیں۔ اب 60-70 کی کلاس تو ضرور ہے، وہ ایک کمرے میں بیٹھ بھی جائیں گے، لیکن انہیں جو لرننگ کا پروسیس ہے کہ استاد کے ساتھ جو ڈائریکٹ انٹریکشن ہوتا ہے اور جو تعلق ہوتا ہے وہ قائم نہیں ہو پاتا، اور جس کے نتیجے میں بچے جو ہیں وہ ایجوکیشن حاصل نہیں کرتے، صرف لیکچر سنتے ہیں۔ تو اس لیے اس تمام خرابی کی جڑ جو ہیں وہ ہماری بیوروکریسی اور ہمارے وہ سیاستدان ہیں جنہوں نے ایک سستا نعرہ انرولمنٹ کے اندر اضافے کا دیا اور تعلیمی اداروں کو برباد کیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس پالیسی پر غور کرنا چاہیے، اور تعلیمی اداروں کے اندر انرولمنٹ نہیں، کوانٹٹی طلباء کی نہیں، بلکہ کوالٹی آف ایجوکیشن کی طرف جانا چاہیے، اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن کی طرف جانا چاہیے۔ تب ان اداروں کا جو وقار ہے اور ان کا پرپس جو ہے وہ ہمیں حاصل ہو سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک بھی ضرور کریں اور شیئر بھی اپنے دوستوں کے ساتھ کریں۔ شکریہ۔